26 रजब की ऐसी दुआ मेरे भाइयों मेरी बहनों के अर्श भी हिल जाए। मेरे भाइयों मेरी बहनों, दौलत तो कोई अहमियत नहीं रखती इस वजीफे के आगे। पूरा साल मेरे भाइयों मेरी बहनों मैंने अगर किसी दिन का ख़ास तौर पर इंतज़ार किया है तो 26 रजब का खुदा की कसम इंतज़ार किया है। ये दिन, ये मौका फिर आपको दोबारा ना मिल सकेगा, अगले साल मिलेगा, ज़िंदगी रही तो। आज पढ़ लो मेरे भाइयों मेरी बहनों, 26 रजब आ चुकी है, मुबारक दिन आ चुका है। साथ में शाम को शब मेराज भी है, 27 रजब भी लग जाएगी। ये पूरा वक़्त मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस वक़्त में सिर्फ़ एक वजीफ़ा पढ़ना। 26 रजब जैसे ही लग जाए, हो सकता है आपको ये वीडियो पहले मिल जाए, बुध के दिन आप लोगों को ये वजीफ़ा पढ़ना है। 26 रजब को इंग्लिश तारीख में देखेंगे साथियों भाइयों बहनों तो 7 फरवरी का दिन है। पूरा दिन मौजूद है, चाहो तो फजर के बाद पढ़ लो, चाहो ज़ोहर असर मगरिब इशा के बाद। बुध के दिन मेरे भाइयों मेरी बहनों शाम में शब मेराज भी लग जाएगी, शाम में पूरी रात मौजूद है, बड़ी रात भी है इस दिन में। तो आप लोग मेरे भाइयों मेरी बहनों इस दिन हर हाल में ये वजीफ़ा पढ़ना है आपको, हर हाल में, किसी भी हाल में आपको ये वजीफ़ा नहीं छोड़ना। जो सारी ज़िंदगी खुदा की कसम ना मिल सका, ये एक दिन में आपको मिलेगा अल्लाह पाक ने चाहा तो। ये एक दिन आपकी हाजतों को, मुरादों को अगर पूरा ना कर दे तो साथियों भाइयों बहनों फिर मुझे कहना। जो लोग, जिनकी ज़िंदगियाँ वज़ाहिफ पढ़ पढ़ के जो लोग थक चुके हैं, अगर वज़ाहिफ असर नहीं करते वो लोग भी ये वजीफ़ा पढ़ें। जो बिल्कुल हार चुके हैं, ज़िंदगी से बेजार हो चुके हैं, मायूस हो चुके हैं पूरी दुनिया में, चाहे पाकिस्तान से हों, चाहे इंडिया से, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, कोई मुल्क, कोई शहर, गांव, गली, मोहल्ला, जहां से मौजूद आप लोग ये वीडियो देख रहे हो, साथियों भाइयों बहनों अपना दिल छोटा मत करना। 26 रजब का ये पूरा दिन मौजूद है साथियों भाइयों बहनों। पहले ही बता चुका हूँ, एक दिन पहले अगर वीडियो आपको मिल जाए तो 26 रजब का बुध का दिन जैसे ही लग जाए, साथ में शाम में शब मेराज भी है। रात में पढ़ लें, दिन में पढ़ लें, सुबह पढ़ लें, लेकिन एक मरतबा कोशिश करना इस अमल को पढ़ लें। वैसे इस अमल को आपको पूरा दिन में कम से कम 10-15 मरतबा पढ़ना चाहिए। इस दुआ को, इस अमल को 10-15 मरतबा पढ़ना चाहिए। इसका तरीक़ेकार समझ लें, का सीख लें। खाली झोलियों में अगर वजीफ़ा पढ़ते ही दौलत ना आए तो फिर मुझे कहना। खुदा की कसम मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये सच्चा वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा खाली जेबों को भर देता है। तंगदस्ती है, बेरोज़गारी है, जेब खाली, दुकान खाली, मकान खाली, चारों तरफ से कर्ज़ों में घिरे हुए हो। कर्ज़दार कभी घरों के चक्कर लगाते हैं, कभी फ़ोन करते हैं, हमें पैसे वापस कर दो, हमारा पैसा लौटा दो, हम कुछ भी नहीं जानते, हमें बस हमारे पैसे वापस चाहिए बस। कर्ज़दारों ने अगर आखिरी वार्निंग दे दी है, कर्ज़दारों ने मेरे भाइयों मेरी बहनों आखिरी मोहलत दे दी है, ये वजीफ़ा पढ़ के उनके पैसे उनको लौटा देना। इतनी दौलत, इतना पैसा मिलेगा कि साथियों भाइयों बहनों कर्ज़े भी अदा कर दोगे अपने, और उल्टा लोग आपके पास कर्ज़े लेने आएंगे कि भाई तुम्हारे पास तो इतनी दौलत है, हमें कुछ उधार दे दो, हमारी कोई मदद कर दो। आज अगर लोग मांग रहे हैं तो कल मेरे भाइयों मेरी बहनों लोग आपको, मेरे भाइयों मेरी बहनों, कर्ज़े लेने आएंगे कि हमें जो है वो हमारी मदद करो। ऐसे अगर आप लोग अपने हालात को चाहते हो, ये दिन, ये मुबारक दिन आ चुका है। इस मुबारक दिन में फ़ैसला आपके हाथ में है, फ़ैसला करने वाला ये दिन है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आपकी किस्मत अगर बिल्कुल ख़राब है, आपकी मतलब अपने इर्द गिर्द में दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार आपको ताने देते हैं कि ए गरीब तेरी किस्मत ख़राब है, तू तो सारी ज़िंदगी कंगला का कंगला रहा। आपके घर वाले भी आपको बिल्कुल इसी तरह के ताने देते हैं कि तू कभी नहीं बदल सकता, तेरे पास पैसा कभी नहीं आ सकता। लेकिन मेरे भाइयों मेरी बहनों, स्टाम्प के पेपर पर लिख कर देने के लिए तैयार हूँ। ये वजीफ़ा अरबों खरबों का है कि जिसको अपनी ज़िंदगी में दौलत का तूफ़ान देखना हो और वो 26 रजब का दिन पाले और ये अमल ना करे मेरे भाइयों मेरी बहनों, तो फिर वो उस बंदे से तो जो है ना, मुझे वो बंदा माफ़ कर दे, मैं फिर उसका कुछ नहीं कर सकता। वो बंदा अगर 26 रजब का दिन पाए और ये अमल ना करे तो फिर उसकी ज़िंदगी मेरे भाइयों मेरी बहनों वो जाने, उसका काम जाने, मैं कुछ नहीं कर सकता। मेरा फ़र्ज़ है इनको ख़ास अमल बतलाना। आप लोग दुनिया के किसी भी कोने में मौजूद हो, किसी भी मुल्क, शहर, गाँव, गली, मोहल्ले में हो, सुकून से अपने घर में बैठ जाओ, दफ्तर में बैठ जाओ, जहाँ बैठ जाओ, आधी पौनी या 1 मिनट लगेगी एक मरतबा का अमल पढ़ने में।
एक मर्तबा चाहो तो एक मर्तबा ही पढ़ लो। 26 रजब बुध को 7 फरवरी का दिन लगेगा। चाहो तो शब महराज जो शाम में लगेगी, चाहो तो तब पढ़ लो। तुम्हारे वारे न्यारे हो जाएंगे। तुम्हारी किस्मत पूरा साल में मेरे भाइयों मेरी बहनों ऐसी बदलेगी जो पूरी ज़िंदगी में ना बदल सकी। पूरा साल तुम्हारे ऊपर दौलत की बारिश बिना मौसम की तरह बरसेगी। एक तो होता है ना कि बंदा कहीं चला गया, अचानक बारिश हो गई, ये वैसे ही होगा आपके साथ कि अचानक से आपकी ज़िंदगी में दौलत का तूफ़ान उठेगा। ऐसी आंधी उठेगी दौलत की मेरे भाइयों मेरी बहनों के थमने का नाम न लेगी। बिना मौसम की बारिश अगर ना हो तो फिर मुझे कहना, दौलत मेरे भाइयों मेरी बहनों रखने की जगह पर कम पड़ जाएगी, लेकिन दौलत कम नहीं पड़ेगी। एक मर्तबा आप लोग सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान, एक एक लफ्ज़ समझना, एक एक वर्ड समझना। अगर भागना है तो अभी से भाग जाएं, मैं कुछ नहीं कहता। अगर वीडियो छोड़नी है अभी से छोड़ दे जिसको, लेकिन जिसको अमल करना है वो एक एक वर्ड समझे, क्योंकि दोबारा फिर देखनी पड़ेगी वीडियो। मैं ये नहीं कह रहा कि आप ज़बरदस्ती देखें। जिसको अमल करना है, जिसको अपनी हाजतें मुरादें पूरी करनी है, वही ये वीडियो देखे, वही अमल करे। बाकी जिसको अगर टाइम पास करना है तो वो फिर मेरे भाइयों मेरी बहनों, टाइम पास के लिए तो बहुत से काम है। तो आप लोग वाकई में अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हो, सच्चा अमल ढूंढ रहे हो, सच्चे अमल के लिए क्लिक किया है, तो ये सच्चा वजीफ़ा आज आपको मैं बताऊंगा। 26 रजब वाले दिन पढ़ लो, चाहे शाम में शब मेराज लगेगी तब पढ़ लो, बड़ी रात को पढ़ लो, लेकिन इस दिन आप लोग इस अमल को रात तक पढ़ सकते हो। आप चाहो तो सुबह पढ़ लो, दोपहर पढ़ लो, शाम पढ़ लो, रात पढ़ लो, चाहो तो पूरा दिन पढ़ते रहो। ये अमल आपको फ़ायदा ही फ़ायदा देगा, नुकसान कोई नहीं। और इस खास अमल की इजाज़त के लिए तमाम साथी बहन भाई दोस्त अहबाब जो भी इस वीडियो में शामिल हैं, आपको सिर्फ एक काम करना है। आप तो वीडियो में शामिल हैं, जो भी उनको मेरी तरफ से इजाज़त है, लेकिन साथियों भाइयों बहनों एक वादा करें, अगर आपको फ़ायदा हो, आपकी झोली में करोड़ों आए ना, तो आप मेरे लिए हाथ उठाकर दुआएं करना। मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे कोई आपसे लालच नहीं। आप लोग सिर्फ मेरे लिए झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं करना, क्योंकि मुझे पता है मेरे भाइयों मेरी बहनों ये अमल कैसा है। इस अमल को जिसने पढ़ा उसने अपनी किस्मत में करोड़ों रुपए लिखवा लिए। अपनी किस्मत में वो करोड़पति जो है वो अपनी किस्मत में वो बन चुका। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा हर हाल में पढ़ना है। हर हाल में आपको 26 रजब को बुध वाले दिन ये वजीफ़ा पढ़ना है। एक मर्तबा आप लोग जब अमल शुरू करें, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लें, पढ़ लिया। फिर एक मर्तबा आप लोग बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम भी पढ़ लें, पढ़ लिया। अब फ़ौरन साथियों भाइयों, आप बहनों भाइयों को एक मर्तबा सबसे पहले आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा, एक मर्तबा आपने बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम भी पढ़ लिया। अब आपको क्या पढ़ना है ये आप लोग समझें। अब तमाम साथी, तमाम बहनें भाई दोस्त अहबाब, सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है, पहले नंबर वाला वजीफ़ा इस अमल का। और याद रखिएगा, ये पूरा अमल जो भी आपको आधी मिनट लगती है, पौनी मिनट लगती है पढ़ने में, एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर सुकून से पढ़िएगा। कोशिश कीजिएगा पहले से आधी मिनट का वक्त निकाल लें, इस अमल के लिए पहले से निकाल लें। ऐसा ना करना मेरे भाइयों मेरी बहनों कि आप लोग वजीफ़ा पढ़ते वक्त बेदिली से बेतरतीबी से अमल पढ़ रहे हों, जल्दबाजी में भागा भागी में। आधी मिनट का तो ये पूरा अमल है, तो पहले से आधी मिनट निकालना और सुकून से इत्मीनान से बैठ कर इस अमल को पढ़ लेना। सबसे पहले साथियों भाइयों बहनों, आप लोगों को औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है और पूरा अमल शुरू से लेकर एंड तक का एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर एक साथ पूरा अमल करना है। अब आपको पहले नंबर पर जो छोटा सा आसान सा वजीफ़ा इस अमल में शामिल करना है। यूँ तो इस अमल के जितने 2-3 वज़ाइफ मैं आपको बताऊंगा जो आपको मिलाकर पढ़ने हैं एक ही वक्त में, इन तमाम वज़ाइफ में कोई वजीफ़ा भी ऐसा नहीं जो पढ़ने में मुश्किल पेश आए। तमाम के तमाम वज़ाइफ इतने आसान हैं, इतने सिंपल हैं कि कोई छोटा बच्चा भी अगर पढ़ना चाहे तो बड़े आराम से पढ़ लेगा। तो आप तो माशाल्लाह यंग हैं, जवान हैं, आप लोगों के लिए तो कोई मुश्किल वाली बात ही नहीं, आप लोगों के लिए तो कोई परेशानी वाली बात ही नहीं। तो आप तमाम बहन भाई दोस्त अहबाब, सबसे पहले जो आपको वजीफ़ा पढ़ना है साथियों भाइयों बहनों, अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़िएगा। अगर आपके पास तस्बीह मौजूद हो तो, अगर ना हो तस्बीह तो कोई बात नहीं, सीधे हाथ पे काउंट कर लीजिएगा, ज़ुबानी काउंट कर लीजिएगा, जैसे आपको बेहतर लगे इस वजीफ़े को पढ़ना शुरू कर दीजिएगा। बड़ा कमाल का वजीफ़ा है और बड़ा मुजर्रिब वजीफ़ा है। शायद आप लोगों में से मेरे भाइयों मेरी बहनों कोई शख्स ऐसा हो
کہ جس نے اپنی زندگی میں یہ وظیفہ نہ پڑھا ہو، بالکل چھوٹا سا آسان سا وظیفہ ہے، جس طرح آپ کو بتاؤں گا، جس ترتیب سے بتاؤں گا، براہ کرم اسی کوانٹٹی میں پڑھنا، اپنی طرف سے نہ ہی کوئی وظیفہ ایک مرتبہ کم پڑھنا نہ زیادہ پڑھنا، کمی پیشی کریں گے نہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں تو کچھ حاصل نہ ہوگا۔ تو اسی لیے آپ سے کہتا ہوں، وظیفے کو جس ترتیب سے جس طریقے سے بتاؤں، آج 26 رجب کو ساتھیوں بھائیوں بہنوں، ویڈیو آپ کو بھلے ہی مل جائے لیکن میں آپ کو 26 رجب کے جس دن بھائی بہن دیکھیں گے اس دن کے لیے بتا رہا ہوں کہ 26 رجب کو آپ لوگوں کو جیسے ہی یہ ویڈیو ملے، بدھ کے دن 7 فروری کو آپ لوگوں کو سکون سے گھر، دفتر، آفس جہاں موجود ہو، سکون سے اطمینان سے بیٹھ جانا، اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ کے، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لینا، زبانی کاؤنٹ کر لینا، جیسے آپ کو بہتر لگے اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا۔ پہلا وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں ہے یا محمد کا۔ اس وظیفے کو آپ لوگوں نے اگر اپنی زندگی میں پہلے بھی پڑھا ہو تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ پورا کا پورا عمل میں آپ کو اپنی اجازت سے بتلانے لگا ہوں۔ جو بہن بھائی اس ویڈیو میں شامل ہیں ان کو میری طرف سے اس عمل کی اجازت ہے۔ تو ان میں سے آپ نے اگر اپنی زندگی میں کوئی وظائف پہلے بھی پڑھے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ پورا ایک الگ ہی عمل بن جائے گا ساتھیوں بھائیوں بہنوں۔ 26 رجب کا یہ پورا عمل ایک الگ ہی عمل بن جائے گا۔ تو آپ تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب، سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم آپ نے پڑھ لیا، ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا۔ تو پہلے نمبر کا جو آسان سا وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، یہ وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں اس عمل میں یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد یا محمد پڑھتے رہیں، یا محمد۔ اس وظیفے کو ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ لوگوں کو اس عمل میں پہلے نمبر پر صرف اور صرف 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ صرف 11 بار آپ کو یا محمد کا یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ جب 11 مرتبہ آپ لوگ کمپلیٹ اچھی طرح پڑھ لیں تو اسی وقت تمام ساتھی، تمام بہنیں بھائی دوست احباب اس عمل کا سیکنڈ نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا۔ یہ سیکنڈ نمبر والا وظیفہ کس طرح پڑھنا ہے اچھی طرح اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ بالکل چھوٹا سا آسان سا وظیفہ ہے۔ اپنے ہاتھوں میں کوشش کرنا، ایک تسبیح پکڑ لینا اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے، اگر آپ کے پاس موجود ہو تو، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ پڑھ لینا، زبانی کاؤنٹ کر لینا، جیسے آپ کو بہتر لگے ویسے اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا۔ بڑا کمال کا وظیفہ ہے۔ یوں تو ساتھیوں بھائیوں بہنوں یہ پورا کا پورا عمل بڑا کمال کا ہے۔ ان میں سے کوئی وظیفہ بھی ایسا نہیں کہ جس کو آپ کو پڑھنے میں مشکلات ہوں۔ ان میں سے کوئی وظیفہ ایسا بھی نہیں کہ جس کو آپ پڑھنے لگو تو آپ لوگ یہ کہو کہ جناب یہ تو بڑا مشکل وظیفہ ہے، ہم کیسے پڑھیں گے؟ ساتھیوں بھائیوں بہنوں کوئی ایک وظیفہ بھی اس میں پورے عمل میں ایسا نہیں کہ آپ کو پڑھنے میں مشکلات ہو۔ تمام وظائف آپ لوگ میرے بھائیوں میری بہنوں پہلے ہی پریشانیوں میں ہو، دکھ تکلیف میں ہو، ٹینشنوں میں ہو، الجھنوں میں ہو، اپنی پریشانیوں میں لگے ہوئے ہو، بچوں میں ہو، بیماریوں میں ہو، ہر طرح سے میرے پوری دنیا سے جو بہن بھائی ہیں پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ اور میرے پاس واٹس ایپ پر ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں ہزاروں کی تعداد میں لوگ رابطہ کرتے ہیں، کسی کا کیا مسئلہ ہے، کسی کا کیا مسئلہ ہے، کسی کا کیا مسئلہ ہے۔ لوگ جب آتے ہیں خاص طور پر میری بہنیں ہچکیاں بھر بھر کے رو رہی ہوتی ہیں کہ ہمیں کوئی عمل بتا دیں، ہمیں کوئی وظیفہ بتا دیں، ہماری حالتیں دیکھیں، ہمارے حالات دیکھیں کیسے ہیں۔ تو میں نے ساتھیوں دوستوں بھائیوں بہنوں یہ جو وظیفہ میں آپ کو آج بتلانے لگا ہوں 26 رجب کا بدھ والے دن، مجھے اس عمل کو بتلاتے ہوئے لوگوں تک پہنچاتے ہوئے پچھلے سالوں میں تقریباً 10-12 سال ہو گئے 26 رجب کے اس عمل کو۔ اور مجھے نہیں یاد کہ کسی کو میں نے یہ وظیفہ دیا ہو اس کی حاجتیں مرادیں پوری نہ ہوئی ہوں۔ مجھے نہیں یاد کہ میں نے کسی کو یہ وظیفہ دیا ہو اس کی مشکلاتیں کم نہ ہوئی ہوں۔ کوئی ایک شخص، کوئی ایک بندہ یا بندہ میری نظر سے ایسا نہیں گزرا کہ جس کو میں نے یہ عمل بتلایا ہو اس کی مرادیں حاجتیں فوراً پوری نہ ہوئی ہوں۔ جو پڑھتا ہے کامیاب ہو جاتا ہے، جو پڑھتا ہے امیر ہو جاتا ہے، جو پڑھتا ہے کروڑ پتی بن جاتا ہے۔ یہ دن، یہ موقع پھر نہ ملے گا، سب کچھ ملے گا، یہ دن ساتھیوں بھائیوں بہنوں پھر نہ ملے گا۔ یہ ایسا نصیبوں کو بدلنے والا دن ہے، یہ ایسا نصیبوں کو پھیرنے والا دن ہے۔ ساتھ میں شام میں شب معراج بھی ہے۔ یہ دن برکتوں والا دن ہے۔ یہ دن میرے بھائیوں میری بہنوں آپ نے پا لیا، یہ عمل نہ کیا نا تو ساری زندگی پچھتاؤ گے۔ آپ لوگوں نے سکون سے اطمینان سے بیٹھ کر کسی بھی جگہ بیٹھ جائیں، آج 26 رجب کو بدھ والے دن کسی بھی جگہ بیٹھ جائیں،
آپ لوگ ایک دن پہلے ویڈیو دیکھیں تو عمل کو نوٹ کر لیں، اور جیسے ہی 26 رجب بدھ کا دن لگے یا شام میں، اسی شام میں شب معراج لگے گی 27 رجب، چاہیں تو شام میں پڑھ لیں چاہے صبح پڑھ لیں، ایک مرتبہ آپ لوگوں کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اور ایک ہی مرتبہ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے یہ عمل شروع کر دینا ہے۔ آپ لوگ جیسے ہی پڑھ لیں فوراً اسی وقت تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب، پہلے نمبر کا میں نے آپ کو وظیفہ بتایا یا محمد کا آپ کو پڑھنا ہے، آپ نے پڑھ لیا۔ جیسے ہی آپ نے یا محمد کا وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں پڑھ لیا 11 مرتبہ، تو فوراً سے اسی وقت آپ تمام ساتھیوں بہن بھائیوں کو اس عمل کا سیکنڈ نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ سیکنڈ نمبر پر، دوسرے نمبر پر جو چھوٹا سا آسان سا وظیفہ اس عمل میں شامل کرنا ہے، اس کو بتاؤں گا کتنی کوانٹیٹی میں پڑھنا ہے۔ کوانٹیٹی سمجھ لیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، اور ترتیب سمجھ لیں گے کہ آپ کو پتہ چلے گا کس طرح کس ترتیب سے یہ عمل آپ کو پڑھنا ہے۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، پہلے نمبر والا وظیفہ آپ نے جیسے ہی 11 مرتبہ پڑھ لیا تو فوراً اسی وقت اس عمل کو آپ تک پہنچانے میں، بتلانے میں، سمجھانے میں بھلے ہی وقت لگ رہا ہو، لیکن جب ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ لوگ یقین کریں، خود آپ لوگ جب 26 تاریخ کو رجب کی اس عمل کو پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے بدھ والے دن، تو بمشکل پورے عمل کو پڑھنے میں آدھی منٹ کا وقت لگے گا، اور کوئی ایک وظیفہ بھی اپنی طرف سے پڑھنے میں چینجنگ مت کرنا، کمی پیشی، خاص طور پر مثال کے طور پر کوئی وظیفہ میں نے آپ کو پڑھنے کے لیے دیا کہ 11 بار پڑھنا، تو جلد بازی میں اس وظیفے کو 12-13 بار یا کم مت پڑھ لینا۔ جو وظیفہ الگ سے ان وظائف کو جتنی بار پڑھنا چاہیں پڑھیں، لیکن اس عمل میں آپ لوگ تھوڑی سی بھی تبدیلی مت کرنا اپنی طرف سے۔ ایک مرتبہ آپ نے درود شریف آپ کو پڑھ لینا ہے۔ ایک مرتبہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ کو سب سے پہلے درود شریف نہیں پڑھنا، درود شریف آپ کو آخر میں پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اس عمل کو شروع کرنے سے پہلے۔ جب پڑھ لیں تو فوراً آپ کو 11 مرتبہ یا محمد کا وظیفہ پڑھ لینا ہے، 11 مرتبہ 11 ٹائم۔ جب پڑھ لیں تو اس کے بعد فوراً اس عمل کا سیکنڈ نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیں اگر آپ کے پاس موجود ہو تو، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے چھوٹا سا آسان سا وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، پڑھتے رہیں یا ذل جلال والاکرام۔ آپ لوگ اپنے انداز میں پڑھیں، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام۔ اس وظیفے کو آپ کو، اس دعا کو، اس وظیفے کو آپ کو صرف اور صرف 17 مرتبہ 70 ٹائم پڑھنا ہے، 17 مرتبہ، 20 میں 3 کم، نہ ہی ایک کم ہو نہ ایک زیادہ ہو، اس چیز کا آپ کو پورا خیال رکھنا ہے، پورا خیال رکھیں گے، وظیفے میں تبدیلی نہیں کریں گے، اپنی طرف سے تھوڑی سی بھی چینجنگ نہیں کریں گے، 17 بار ہی پڑھیں گے، اور پورے جتنے وظائف ہیں ایک ہی وقت پہ ایک جگہ پر بیٹھ کر پڑھیں گے، تو میرے بھائیوں میری بہنوں، اللہ پاک نے چاہا تو دولت سے فوراً گھر بھر جائے گا، الماری بھر جائے گی، جیب بھر جائے گا، کاروبار میں ترقی ہوگی۔ اور اس عمل کو جیسے ہی کمپلیٹ کر لو دوستوں بھائیوں بہنوں، آخر میں دعا ضرور کرنا، اور میں اس دن میں خاص دعا کرواؤں گا 10 سیکنڈ کی، تمام پوری دنیا سے جو بہن بھائی جڑے ہوئے ہیں، خدا را ایک آمین ضرور کہیے گا، سب کا بھلا ہو جائے گا۔ میرے پیارے مولا، میرے پیارے اللہ، جو بھی میرے بہن بھائی اس ویڈیو میں پوری دنیا سے شامل ہیں، میرے مولا تمام بہن بھائیوں کے مجھ سمیت دکھ درد بیماریاں دور کر دے، ہم سب کی غیب سے مدد کر دے، میرے مولا رزق کے بند دروازے کھول دے، میرے مولا ہم سب کو غیبی دولت عطا کر دے، میرے مولا ہم سے راضی ہو جا، میرے مولا ہمارے جو بھی گناہ ہیں میرے مولا انہیں معاف کر دے، میرے مولا ہمیں غیب سے مدد کر دے، میرے مولا ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج مت کرنا، میرے مولا ہمیں 5 وقت با جماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، میرے مولا ہمیں نیک ہدایت دے، میرے مولا ہم سب بہن بھائیوں کی، جتنی پوری دنیا میں لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، جو بھی جس کی جو جائز تمنا ہے، آرزو ہے، میرے مولا سب کی وہ پوری کر دے، آمین ثم آمین۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، آپ لوگوں کو 26 رجب کو بدھ والے دن سکون سے اس عمل کو پڑھنے کے لیے بیٹھنا ہے۔
سب سے پہلے آپ کو ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے۔ پڑھ لیا تو فوراً تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب پہلے نمبر پر وظیفہ آپ کو یا محمد کا پڑھنا ہے 11 مرتبہ۔ سیکنڈ نمبر پر آپ کو اس عمل میں جو وظیفہ پڑھنا ہے یا ذل جلال والاکرام کا 17 مرتبہ۔ تیسرا اور آخری وظیفہ اس عمل کا، تسبیح اپنے ہاتھوں میں پکڑیے گا، پڑھنے سے پہلے تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پہ پڑھیے گا، زبانی کاؤنٹ کر لیجئے گا۔ یہ وظیفہ ہے ساتھیوں بھائیوں بہنوں یا رزاقو کا، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو۔ آپ اپنے انداز میں پڑھیے گا، یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس طرح پڑھتے رہیے گا۔ سب سے اینڈ میں آخر میں آپ کو یہی وظیفہ پڑھنا ہے یا رزاقو کا۔ کس طرح پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے یہ بھی سمجھ لیں، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آخر میں کیا کرنا ہے یہ بھی سمجھ لیں۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، آخری وظیفہ یا رزاقو کا آپ کو اس عمل میں صرف اور صرف 7 ٹائم 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 7 ٹائم اس وظیفے کو پڑھ لیں تو فوراً اسی وقت آخر میں جو بھی حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، پریشانیاں ہوں، اس کے لیے خوب دعا کیجیے گا۔ ساتھیوں بھائیوں بہنوں، یہ وظیفہ جیسے ہی آپ لوگ آخر میں پڑھیں، اس کے بعد اینڈ میں 1 مرتبہ درود پاک لازمی پڑھیے گا۔ درود پاک پڑھ لیں تو اس کے بعد خوب دعا مانگیے گا، جو بھی آپ کی حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، پریشانیاں ہوں، اس کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور آگے شیئر بھی کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔